بہت خوبصورت ایریا جی، یہ بڑا گرین ایریا ہے، اور سبزیاں بھی ہیں، مٹر بھی ہیں، بابے جی انہیں ٹر کے جل دینا گا، داڑھی بھی انہوں نے صاف ستھری کی تھی، بہت اچھی لوکیشن ہے یہ، اگوں ادھر مٹر کی منڈی لگی تھی ادھر سائڈ پہ، مٹر اچھا جی بچا لوگوں نے کوئی مٹر لگی امرانے جی، راول پنڈی روڈ جانا ہے ایک سائڈ تو، دوسری سائڈ تو ہری پور جی دکان سبزیاں دی دکان نے ہاں جی بابا جی تسا چلے سو تسا کدو جو سو اسا ادھر جو پکوڑا ماما کھاتی پکوڑے پکوڑے کھانے گل کر اچھے ہوں امرود بڑے سونے ہوں اچھا جی خدا حافظ کیمرہ فوٹو بن رہا بابے کا بھی کرنا نا بابے کا ہاں بابا السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہے شکر اللہ تعالیٰ جی اور سلام وعلیکم السلام جی اللہ کیا حال ہے کس طرح زندگی گزر رہی ہے شکر اللہ تعالیٰ الحمدللہ رب العالمین بابا جی دیکھو یہ بندہ کس طرح چلا گیا دیکھو سارے نے واری واری سے جلنا ہے بس چلنا ہے جی اچھا بندہ ہے نا اچھا بندہ تھا جی بڑا نیکی کا کام کرتا تھا اچھا قبرہ کا کام کرنا ہوئے دفن لانا ہوئے مسجد کا کام کرنا ہوئے بابا مطلب قبر بھی لانا ہوئے بہت اچھی گل بڑا اچھا ہے جگہ جلنے لالے ریاض کوئی سویٹ بین میٹھے دانے جو ہوتے ہیں ان کو سویٹ بین کہتے ہیں مٹر کہتے ہیں اور یہ بڑی اچھی جگہ ہے جی ادھر ویسے رہنا چاہیے گھر بنا لینے چاہیے اور خاموشی سے ایک سائڈ پہ رہنا شروع کر دیں بس اللہ اللہ کرے بس ذکر نبی کرے اللہ اللہ بھی کرے اور ساتھ ذکر نبی بھی کرے اللہ مسلے اللہ سناؤ دا ذرا ایک دفعہ پڑھو دا پڑھو ذرا ایک درود شریف بابے جی نے امرزل بابے نے اپنے دل کی پڑاس کھی آج
ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਸੀਤੀਆਂ ਵੀ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਮੈਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਵੇ ਇੰਟਰਨੈਟ ਵੇ ਪਾਸਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦਗਾਰ ਰਹਿ ਸੀ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੁਲਿਸ ਆਉਂਦੀ ਬੰਦ ਕਰਾਂ।